الركن الخامس من أركان الإسلام حج بيت الله الحرام لمن استطاع عليه سبيلا. اسلام کا پانچواں رکن حج ہے، یہ اس کے لیے ہے جو حج کرنے کی طاقت رکھتا ہو. الحج يجب في العمر مرة واحدة وما زاد فهو تطوع. حج عمر میں صرف ایک بار فرض ہے اور جو اسے زیادہ کرنا چاہے یہ نفل ہے. اذا استطاع على الحج وجب عليه ان يبادر بالحج ولا يؤخر. جب حج کی قدرت ہو جائے تو اس کے اوپر ضروری ہے کہ وہ جلدی حج کرے اور اس کو تاخیر نہ کرے. نعم، هذه اركان الاسلام الخمسه، يعني الاسلام بناء يقوم على اعمده خمسه، لو اسقطنا عمود من هذه الاعمده انهار البناء. لہذا یہ پانچ رکن یہ اسلام کے رکن ہیں جس پہ اسلام قائم ہے، اگر ان میں سے کسی ایک کو ہم نے ختم کر دیا تو اس سے اسلام کی بنیاد ختم ہو جاتی ہے، ڈھہ جاتی ہے. نعم، فلا بد من المحافظه على هذه الاركان الخمسه حتى يستقيم البناء والله اعلم. لہذا ہمارے پر واجب ہے کہ ہم یہ اسلام کے پانچ رکنوں کی محافظہ اور حفاظت کریں جس کے بعد اسلام قائم رہے. اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.